Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda Jumiras da kam Jumat la jizazam da center Jumat te Masjid Jamia Ilum ne no dir zur Jumat te takriban 100 sal na hui ziyat us time no taus te khama antique Jumat te dir ziyat khole de par kadim baba sara mulaqat ko meshar de Jumat khidmat kai swel lala sara mulaqat ko Jumat imam sara ملاقات کو تا ټول جمعات در تخام ماشاءالله ډیر خوله جمعات ته ډیر انټیک جمعات ته ډیر تاریخی جمعات ته د هنګ کانګ او د دې ډیر زبردست ستوري دا شاعر ته پانی خلک کې نشي اتره جاتا جسم کی تمام اعضاء کو پانی کی ضرورت تو جسم کی تمام اعضاء تک پانی کو سپلائی کرنا کے لیے میرے اور آپ کے لیے ممکن ہے اور پھر ہر انسان کے جسم میں اللہ نے لمٹ مقرر کر دی ہے कि अगर पानी उस लिमिट से कम हो जाए तो भी इंसान को खतरा, पानी उस लिमिट से ज्यादा हो जाए तो भी इंसान को खतरा, तरह तरह की बीमारियां पैदा हो जाती है। तो उस लिमिट को मेंटेन बरकरार रखना क्या ये मेरे और आपके बस का काम है? इसीलिए अल्लाह ने हर इंसान को दो ऑटोमेटिक मशीन उर्दू के शक्ल में बता दी। इन मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, हर इंसान को अल्लाह ने दो गुर्दे आता है। जब इसको पानी की जरूरत होती है इसे प्यास लगती है, पानी पी लेता है, और जब ये जरूरत से ज्यादा पानी पी लेता है तो इन दो ऑटोमेटिक मशीनों के जरिए से अल्लाह इस जायद अज जरूरत पानी को जिस्म से खारिज करता है। गुर्दों के स्पेशलिस्ट डॉक्टर से किसी ने कहा कि डॉक्टर साहब साइंस ने बहुत तरक्की कर ली, यहाँ तक कि एक इंसान के गुर्दे को दूसरे इंसान के जिस्म में आप मुंतकिल कर लेते हैं, क्यों ना ये तमाम साइंसदान मिलकर एक मसनूई गुर्दा तैयार कर लें ताकि एक इंसान के गुर्दे को दूसरे इंसान के जिस्म में मुंतकिल करने की नौबत ही ना आए। डॉक्टर साहब ने कहा कि अव्वल तो साइंसदानों में वो साइंस में इतनी ताकत कहाँ कि वो कोई ऐसा मसनूई गुर्दा तैयार कर ले जैसा कि अल्लाह ने हर इंसान को दिया है। चलो मान लेते हैं लाखों करोड़ों अरबों रुपए खर्च करके हम कोई ऐसा मसनूई गुर्दा तैयार कर लेते हैं, लेकिन फिर भी गुर्दे में एक भारी सी चन्नी है कि जिसको बनाने से न महाजिज है कासिर है। चलो मान लेते हैं कि लाखों अरबों करोड़ों रुपए खर्च करके हम इस भारी सी चन्नी को भी तैयार कर लेते हैं, लेकिन फिर भी इस गुर्दे में एक चीज है कि जिसको बनाने से हम आजिज हैं और कासिर हैं, और वो है गुर्दे का दिमाग जो इस बात का फैसला करता है कि हर इंसान के वजन के एतबार से, उसकी कद और कामत के एतबार से इसको पानी की कितनी जरूरत है, और जो ज़ायद जरूरत पानी है इसको जिस्म से कब खारिज करना है। गुर्दे का दिमाग कहाँ से है? सारे कम्युनिटी फेल हो जाते हैं। وفي انفسكم افلا تبصرون, अपने मन में डूब कर बाजा सुरागे जिंदगी, अगर तुम मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। अल्लाह की किन किन नियामतों को हम शुमार करेंगे, अल्लाह की किन किन नियामतों को हम छोड़ेंगे? इसीलिए फरमाया कि जब पानी पीने के लिए बैठ जा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़, इस बिस्मिल्लाह में एक तरफ हम अल्लाह की कुदरत कामिल का इकरार कर रहे हैं तो दूसरी तरफ हम अल्लाह से दरख्वास्त कर रहे हैं कि अल्लाह इस पानी को मेरे लिए खैर का सबब बना, शर का सबब बना। और जब पानी पी लो तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लो, अल्लाह की तारीफ भी बयान करो कि जिसने इस पानी को वजूद बख्शा और इसको तुम्हारे लिए पीने के काबिल बनाया। اللہ مجھے اور آپ کو بھی سنتوں کو اپنانے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ آخر میں ہمارا نبی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم جمعات چکن انگریزان چراغلی ہوں کار لا
ito kaila ka Pakistan, hindi ako yung okay, alta na ka nag-declare ng okay, kita na taranan at okay na niya kung gano'ng sanmanan o tali mong nariyapa ibadat siya hindi ako hindi pa dito yung tumal at anak at atyama istimato ito mo rin yung kung sa'y kita kung di ko ang tayo Bung batala,
ਦਾ ਤਨਖਾਹ ਦਾ ਤੋਂ ਕੋ ਕਰੀ ਪੇਗਾ ਅਤੇ ਬਸਾਰ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕੋ ਨੂੰ ਤੇ ਪਿੰਦੋ ਆ ਕੇ ਬਸ ਯੋ ਆ ਕੇ ਨੂੰ ਬਾਂ ਕਾ ਨੂੰ ਦਾ ਦੇ ਕੋ ਸੰਤਾ ਮਤਲਬ ਦਾ ਦਾ ਨੂੰ ਖੇਤ ਤੇ ਕੋ ਚਰੋ ਤਰ ਪੁਛਾ ਤਾ ਆ ਤਾ ਕਚ ਕੋ ਨੇ ਆ ਫਜ਼ਾਨ ਨੂੰ ਆ ਫਜ਼ ਨੂੰ ਅਲਮ ਤਰਾ ਕੇ ਬਾਂ ਦੇ ਕੋ ਤਰਾ ਵੀ ਕੀ ਦੇ ਦੇ ਅਰਨ ولی چې کله موږ په کوم جمعہ ته راځو نو کومه تاویر چې دې پر ستر داخله کوي یی نه چې دا خو د نو ساعت څخه وایې نو موږ په کتاب په خپل کتاب نه کوای نو مال به کې چې په سیمنت ما به دې په خپل کتاب ته دې کتاب دې ما دا غوې دې را ته دا څو په کتاب ته دا نو کو دا هغه دې چې ته دا یې راځه یا زه دې دراله زراله بیا الحمدلله یرا اوسه پوره خدای مو کرا کړی دا څاروار په لاو کې څارو چې په امام محمد پوری دی پاتې کیږي بالکل انا مو دې وخت پر پر په تر دې چې ما درا چې به موږ هغه مکه ته نه تا سر کاکا دا تاسو څنګه به دا خدمت کوم څنګه دې ته تقریبا دې ځواز کم څه کم 45 تر کارو 45 tata cita di sinta di sana ah biro da berling ini ya su nunta mas mandar kai do da ta donde mo kai do da ta au ya che tonte da su piso chera unni so chera su ke yo ke ma ta na le sa pakistan da mo ka sa no lo rei del tesoro me se ka ya ai amir usu do de gravana ke ake isha ke nunne ke ta ta ke ke ake ورو اقزم بدريه جوړ شو امريکا ته وو الحمدلله بس چې غیر پد بیا دا د الله پاک کرم دې ته کړه تر دې چې میزل مو ته کړه ته په دای نه دې په اعلان شو باندې کړه یا یڑا لیلا شو کړه بیا به ها کاکا دای کم کو مو کا سان تقریبا راغلی پاکستان دا افغان دې دا ټول سوال هغه دې لیسه په جنا دا واکړې واسو مې دې تاسو باندې کار نه ما نو مې کار نه تاسو په څو پای کې کوم دې کنه اوس کې کوم دا کې کوم نو دغه څه دې کې دا نه دا دې جوړې دې کار نه نه چې کې نه ستې سمې دې ها اوس دې و سره کان کې تقریبا څو هر ډېر اور دا نه افس دې دا سې دې ور چا ته ځای نه چا غي دا په محمد اسحاق محمد اسحاق خصوصي دې الله دې ته کوم دغه اوسه امیر دې خو دې غي دراتو دغه ګورېږي دا کار روحانيات دې هغه اسحاق صاحب وايي چې زموږ تشکیل شو فيجي اړل دې نو ایتا ته تیرې ماره کوم مکه ته د لوی مېشت دې موږ خپل د ماسا مې نو پلان او ما خرص دا خبره یې عام نه کوي مونږ ته راغی کنه هغه قسم خورلې ما دا چې دما پیرانو ته ورته راوړل په راکاس ته تمر له سړي دا څه کولی شوې ده هغه یې دې چې دا څه کیتا و چې مونږ په سي راوړل نه دا برانې تا څه وفا تر سي مشوره دا راوړل کې دلاړو نو یې ها یې نو مخه ما خو مانه چې څنګه به چې هغه کا بیا کوم چې او ها نو یې ما
Desde el rojo de mucha gente para una gran lugar está todo aquí en centro de la fortuna. Wow. ¿Ah? ¿Da carta completamente? ¿Alguien me dijo? سره دې جمعې موږ کې دوه اول بیا سټین پاس سلور موږ نه کېد جمعهونه دوه ترتیب نو ګلیاونه یو صورت په ویلې یا اخیری د صورت په تاسو ویلې یو بچ تاسو سره امام انتا تاسو نو کری کولا تاسو دې تا کوي هرته چې بل امام تاسو یاد وي نو هم نو کری کولا چیر راځه حالتا سلسله چالو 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 نن نن دنتا کان کی سمو پیدان کی سمرا دی اللہ کا رو کے کم دے کم بدلا زی سیرو زیلا سما کو تجربی سرا ادا کام کما تا کمان اسما نو مل دی دے دے سرا دی اللہ کا دے لو کی کنن کون دا کرو ارجا سرا بنا ایتا ये जो तुम मेहनत कही हो ना देने क्या पड़ा वो हदीस ने अरबी है ना अदर कुरान माने इंग्लिश तला तो जो कर कर तो पूरा को ना देखो लेंगे बात ही नहीं हो तो देश पर नींद भी अकड़े है ना मुझे मस्तान न रुस्त बल्टन ही मदे थे सारे अला के हर इमाम वो ये रहते हैं मस्तान अपना चीता है बना अल्लाह पाक को आमीन आमीन बिस्मिल्लाह اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه اقدس صلى الله عليه وآله وسلم کا ارشاد ہے کہ اسلام میں کوئی بھی حصہ نہیں اس شخص کا جو نماز نہ پڑھتا ہو اور بے وضو کی نماز نہیں ہوتی دوسری حدیث میں ہے کہ دین بغیر نماز کے نہیں ہے نماز دین کے لیے ایسی ہے جیسے آدمی کے بدن کے لیے سر ہوتا ہے سورہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا گیا ہے کہ جو شخص نماز کو قضا کر دے وہ بعد میں پڑھ بھی لے پھر بھی اپنے وقت پر نہ پڑھنے کی وجہ سے ایک حقب جہنم میں جلے گا اور حقب کی مقدار 80 برس کی ہوتی ہے اور ایک برس 360 دن کا اور قیامت کا ایک دن 1000 برس کے برابر ہوگا اس حساب سے ایک حقب کی مقدار 2,88,00,000 برس ہوگی نادی مولا کا عمل کو لو توفیق عطا کی آمین انشاء اللہ آمین آمین السلام علیکم لالا ستاسو د خدمت سمرټې مشوف جمعه دي خدمت کولو شلکاله ماشاءالله لالا ستاسو ابجیم دلته خدمت کړو ډیر پیر خان کاکا سمرټې تیر کړو تقریبا یو کال خدمت کړو دي یو کال وکړ بیا غیر پاکستان لاړ په تاسو جو بیا دا په دې دته وټه کې د 2002 نوالی 2023 دونی ماشاءاللہ نو سمرا کال اوشول 21 سال 21 سال ماشاءاللہ لالا ستاسو میناگان ام دل تکی سبق ویلے دے حافظان شوی دی کنا ماشاءاللہ زدہ خلالہ دام ام دنیا خو دنیا دا آخرت مم گٹا کرے دا ماشاءاللہ انو بس دا خدمت پستا سو جاری انشاءاللہ انشاءاللہ ولی نلالا بے امگا خودر تا ہر وقت دعا گانے کو چی دا تو چی کم خدمت کے او دا خو ہر سڑے نی شکولے دیر لویڑو غواڑی ٹول ارہ جماعت کی تیرول ہر یوشے خیال ساتل ہر کسل خیال ساتل دیر گران خبر پاکستان کے بیلی صاحبی ندیز بیلی صاحب دے دلتا ذمہ واری اٹیم بوار کے
سعیده سعیده سعی شو لالا اوکی وعلیکم سلام.